میں دربان کا رہنے والا ہوں. ایک ہی مسیج ہے کلگام کے لوگوں سے کہ یہاں کے باشور لوگوں سے کہ وہ جو بھی اس سے ملے تھے وہ اپنے آپ کو پلیز کوارنٹائن کرائے ایڈمنسٹریشن کے پاس, ایڈمنسٹریشن کا ساتھ دے ان خراب حالاتوں میں, کیونکہ ایڈمنسٹریشن ہمارے لیے آج بہت کچھ کر رہی ہے. لاک ڈاؤن کس طریقے سے کر رہے ہیں وہ آج کل یہ تو سبھی کو پتہ ہے. سرکار لوگوں پہ پوری طرح نظر رکھی ہوئی ہے کہ لوگوں کی جان بچ جائے. اب میں کلگام کے لوگوں سے ایک بدبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنے گھروں میں ہی قیام کرے, اور جو اس سے ملے تھے, جو پیشنٹ کل ہمارے کلگام میں نکلا, جو اس سے ملا تھا, وہ اپنے آپ کو ایڈمنسٹریشن کے پاس جا کے اپنے آپ کو